الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجد هو عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعلي یا غایت الذاکر یا علی و یا علی یا واسطے مجلس دی قبولیت واسطے صلوات سرکار قائم دی آمد آمن سلامتی ظہور اور زیارت واسطے بھی زحمت کرو چا صلوات علی نعرہ تکبیر جڑے ویلے بندہ گھرو مجلس شبیر ٹورا ہوئے نا اتھا آکے اللہ دا نا چاونا پوندا ہے جڑے میرے بزرگ بھرا کو اللہ دا نا آن دے او چاوے جے کو نہیں آن دا نال آلے کو پوچھے دے چاوے تھے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری لکارا چو ہاتھ کڑو دو جا نعرہ حیدری تری جا نعرہ حیدری صحیح آتو تاگیر مجھو چوتھا نعرہ حیدری دوے آت بلانگار کے بجوا نعرہ حیدری حق کہتا ہے گر میری حقیقت ہے تو سجاد کیا بات ہے بھائی زبان سلامت راوے میں خیر بیٹھے راوے نہیں نہیں بیٹھے راوے ٹھیک ہے بیٹھے راوے رواج نہ بنا ہونا بس آرے آکھن بیا گھٹو رو جی تب مجلس سنانا ہے بیٹھن کرنا دی آواز میں دا پیا ہونا دے ہاں ایک کیڑی گال لے سیں آواز پہنچنا چاہی دے کہ بور نہ کرو سیں مجمن بس نقد بندہ مجلس پڑے حق کہتا ہے گر میری حقیقت ہے تو سجاد کچھی آلیو میں مخمص لکھی ودا مخمص ہوندا ہے پانچ سترہ جیندے چومن مخمص دی مجبوری سمجھو یا خوبی سمجھو انہیں پہلیاں ترے سترہ چھ ہور کافیہ دوجیاں جڑیاں کلیاں دو لائنہ ہوندے انہیں چھ بیا کافیہ استعمال تھی دے علی بادشاہ دی پاک حویلی چاچا سائیں 38 ہجری توجہ ہے نا دھوا دی علی بادشاہ دی حویلی ہے ملکہ ایران بی بی شہربانو صلوات اللہ علیہ دی پاک جھولی ہے میں بسم اللہ کرا چوتھے لال ولایت مولا سجاد ظہور ہے چاچا میرو دیکھ داد رہے دا میں نے دے دھپر آئے تو مولا سجاد ظہور ہوئے گل لمبی نہ کرا امام حسین بادشاہ سجاد نو چاہ کے اپنے باب علی مرتضاد کولو ہیں بابا جان مبارک قوم نے تھوڑا ہم نام آ گیا ہے علی بادشاہ اپنے طاہر ہتھا تے پاک ہتھا تے اپنے پوترے نو چاہیا ہے رکھ سارا دا بوسا فرمائے تے مسکران حسین ہتھ بان کے آدن بابا جان تھوڑے مسکران جو کوئی نہ کوئی راز ہے راز نو آشکار کرو گل تو پردہ چاہو راز کھولو کیوں مسکرائے وے حق دا امام مسکرا کیا دے حسین بچڑا حق کہتا ہے گر میری حقیقت ہے تو سجاد کیا بات ہے یا علی یا علی گل ڈٹھے نا کوئی محتاج ہے بندہ جی میں پیا یا علی یا علی حق کہتا ہے گر میری حقیقت ہے تو سجاد توحید کے سجدوں کی علامت ہے تو سجاد ہائے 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 جیو پہ حق کہتا ہے گھر میں میں نے دکھائے مصطفیٰ شاہ تو آوان یار تو ویندہ پی ہیں میں رنال ویسے میں اگے چھی بندے لڑی ویدہ چل میں تک کو نال گھن کے ویسا بھائی توجہ ہے سار جی اچھا ٹھیک ہے تک مولا سجاد دا میں محمد سنے دا پی ہیں حق کہتا ہے گر میری حقیقت ہے تو سجاد توحید کے سجدوں کی علامت ہے تو سجاد توجہ ہے نا توحید کے سجدوں کی علامت ہے تو سجاد عابد کی عبادت کی بھی زینت ہے تو سجاد علی بادشاہ مسکراک میں نے دیکھ رہا ہے یار مصطفیٰ شاہ بہ بن گیا نا بہ بن گیا مصطفیٰ شاہ دیکھ رہی نا اب آئی دیکھ رہی نا تو مجا مانا یا میں مری مجلس میں کو پتہ ہے کئی بندے آن دے نا لگے رہا میں نمائک میں اچھا یہ نہیں بنی دی نا لگی بین دی ہے تھوڑی جائیں یار اچھا میں سلطان دا پتر سلطان تا نام ہے
اوندی جتنی سروس ہے ساکو دا پتہ ہی کوئی نہیں کتنی سروس ہے توجہ ہے نا سر جی ہن نگاہ میرے ہوئے نا سیکٹری خیر ہے حق کہتا ہے گر میری حقیقت ہے تو سجاد آخری دو سترہ تے نگاہ ہوئے توحید کے سجدوں کی علامت ہے تو سجاد عابد کی عبادت کی بھی زینت ہے تو سجاد علی بادشاہ مسکرا کے دن حسین بیٹا تاریخ کے اوراق میں ہوگا یہ قلم بند سجاد زمانے میں ہے غیرت کا خدا بند جوانیاں جی میں کیا بات ہے تسا زندہ باد اٹھیا وہ بھائی میں بسم اللہ کرا مجال گئے سی مجال گئی ہے تب نوکر جوانی عجیب ہیں تاریخ کے اوراق ورکے دی جمع ہے ورک دی جمع اوراق تاریخ کے اوراق میں ہوگا یہ قلم بند سجاد زمانے میں ہے غیرت کا خدا بند سجاد دی عظمت صلوات نات پڑھوں قصیدہ پڑھ دیں چھوڑ نات اور پرانا تھی گئے تھواری زندگی ہوئے قصیدہ پڑھئے جی پنج تن کے ہی گھرانے سے خدا ملتا ہے پنج تن کے ہی گھرانے سے خدا جوانیاں جی میں شال ہاتھ سلامت مولا رضا بادشاہ دی چوکھر دے سجدہ سلام ہونے خدا ملتا ہے پنج تن کے ملتا ہے میں بابے سید خدا بش کہہ سردہ علاوہ داکتا نا چیسا خدا ملتا ہے میرے پیو کے سر نہیں پکائی تھے میں کی تھو پکا وہاں جہدہ پیو کیسٹی ہو زی ہوندہ پوتری کیسٹی ہو زی پنجتن کے ہی گھرانے گال سچی ہے خدا ملتا ہے پنجتن کے ہی جی میں پیا تواری بھرپور توجہ ہے تو فرد ثانی جھولی اج پاوا گھرانے سے خدا ملتا ہے پنج تن کے ہی گھرانے سے خدا ملتا ہے سر کو اس در پہ جھکانے سے خدا ملتا ہے گل ہوئی نا کیا بات ہے کیا بات ہے میں تقریباً ڈیڑھ گھنٹہ میں کچھ ہی گیا میں آیا بیٹھا لیکن میں سارے بندہ دا میں ہاتھ کھڑے ہی میں نہیں ڈیٹھے مل پا چھوڑاوے سلام تھواری عظمت نو نوکر سائیں پنج تن کے ہی گھرانے سے خدا ملتا ہے پنج تن کے سر جی تصورات دی دنیا چھوڑان بھریے شاعر دا خیال ہوں دے نا خیالات دی دنیا چھوڑ پیا تے گیا کی تھا صدہ بارگائے اہدیت چوانی کے سجدہ ریز ہویا آواز قدرتان دی پیئے عرفان عباس گلتے وپار آلی کی تیئے گل پرے آلی کی تی جائے میں نو لبھنا ہوئے پنجاتے بارانتے چودہ دے در تو لبھے ایک گل ہوئی نا شاباش کچھی بھائی تیرے جوڑاور دے صدقے بھائی اللہ دے مگر تیرے کلو دلیل برہان آرگومنٹ منگنا میں نو کیویں لبھے آئی بارگاہ اہدیت سرب سجودوں کے عرض کی تیم بارے الہ اکل مندان جو تھوارے علی دے منہ نالا اللہ کا جیویں پیا اللہ کا عرفان شاہ گل تیری ایوی جھیڑے بھاننے اوہی تا عقیل ہوندہ ہے اوہی تا زیرہ کوندہ جڑا علی دی گلی نو سجدہ سلام کرے جیویں پیا تیرے سنن دے صدقے مگر ہور دلیل ہور برہان کوئی ہور ثبوت دے میں نو کیویں لبھے آئیا بارگاہ
ਸਾਦੀਆਤੀ ਚ ਸਰ ਝੁਕਾ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਨੌਕਰ ਸ਼ੇਰ ਲਿਖੇ ਲਿਖੀ ਕੁਰਾਨ क्या कहने जी में पिया भाई साई तुसा जिंदाबाद मैं बिस्मिल्ला करा मेहरबानी जवानिया जी में पूरे शेर ते निगाह रावे लिखी कुरान में तहरीर तेरे हाने की लिखी कुरान तहरीर तेरे हाने की क्या बात है तुसा जिंदा मेहरबानी साईं मेहरबानी बाबा सखावत शाह जी क्या कहने मेरे बुजुर्ग नाल बैठे चाचा सखावत मैं को दुआ करेंदा बैठे मौला इन्हां दा साया सारे ते बच्चा ते कौम ते कायम दायम रखे अच्छा शेर औखा आई मिंबर दी कसम है शेर बहु औखा आई जितना औखा आई उतना सौखा थी के सुनावे ठीक है ना साईं हालांकि मैं नजले खांग जुकाम ना लिखना मैं को नहीं पता जो सूरज में रखी में लगता पी है मैं पता नहीं इतना तो तारा तारी तो ता नहीं भूलता ना अच्छा सुर मिठा हो जाता है चलो फिर मैं मिठा पढ़ता खड़ा चाची सखावत उड़ा दे पेन बाबा रियाज सन शमर हूं मकफूर शहीद हैं शहीद है मिलत वो आदन भी नजले जुकाम नल सुर मिठा थी वेंदा है चलो फिर मैं मिठा पढ़ता खड़ा इनाम देवा तोहफा देवा गिफ्ट देवा पैसा दी शक्ल च ना मिसरे दी शक्ल च शेर औखा सौखा शेर जनाब नू पेश करन लगा सुनानी च समझानी च शेर सौखा है मगर कायनात दी कीमत दा मुल शेर है मुहम्मद वाले मुहम्मद दर तुम्हें पिन के मिसरा लिखा है मगर बगैर वजाहत बगैर नसर बगैर तशरीह दे शेर जनाब नू पेश करना है काब भी दी शरफ है क्योंकि खुदा का घर है हाँ जी मैं बशीर भाई लखा सलाम करोड़ा एहतराम बैतुल्ला दे क्योंकि अल्लाह दा घर है मगर मेरी अगली गाल तो सुन मैं आधा के आ काब भी दी शरफ है क्योंकि खुदा का घर है करबला मेरे खुदा की तो रजा का घर है क्या बात है भाई क्या बात है अच्छा सही मजाल गई है आखिरी सत्र ते निगाह रावे काबा भी दी शरफ है क्योंकि खुदा का घर है करबला मेरे खुदा की तो रजा का घर है करबला में ही तो जाने से खुदा मिलता है क्या बात है तुम्हारी क्या बात है करबला में ही तो जाने से खुदा मिलता है अच्छा मैं इतना मुकाऊ एम कसीदा चलो पढ़ता सही मैं कसीदे कोशिश करें तो मैं 7-8 शेर लिखा अभी जो सुन लग गए तो पुरबाश हो जाए नमोमेन जेड़ा शेर मैं पढ़ना है तो कसीदा खोल ही नहीं ठीक है ना जेड़ा शेर पढ़ना है इन शेर ते बाबा इतना बड़ा जाकिर है ना बाबा खुदा बश कैसर
سلطان و زاکرین ان بس اس تو وڈی کیڑی ڈگری ہوندی ہے لیکن جتنا وڈا زاکر ہے اتنا وڈا شاعر بھی ہے جیڑا وڈا زاکر ہے اتنا مہان شاعر ہے بابا میرے جے کئی کملے ہوندی محفل وچ بیٹھ کے لکھن لگ گئے کئی کئی بندے ہن تا وڈے نام بنائی ودن انہاں نے کئی دیاں ترمیماں کیتیاں کچھ کٹے نے دسے دے نا کہ بھی نظم لکھی ہے شعر لکھا ہے میں بسم اللہ کرا انہاں کہ عرفان اے جڑا تے قصیدہ پڑھائیں دے تریجھا مصرا اے قصیدے دا تریجھا مصرا تریجھے مصرے دی تیسری لائن نو پرانے بزرگ شاعراں گو نبھائی سرکار وفا دے متعلق مگر میری گل ہوا بغیر وضاحت بغیر نثر بغیر تشریح دے شعر پیش کرن لگا تجھ کو غازی ہنر بھی ایسا کر عطا دے گا کیا بات ہے بھائی بھی تیکو غازی تھواکو تیکو تو مراد بھی تسا میں سمیت چاہتے سخاوت سمیت بانی ملے سمیت تسا جوانا بزرگا سمیت بھی تھواکو غازی مولا ہنر دیسی او فان دیسی کیڑا گل اگا کل سی تجھ کو غازی ہنر بھی ایسا کر عطا دے گا تجھ کو غازی ہنر بھی ایسا کر عطا دے گا تجھ کو اپنے ہی علم میں وہ رب ملا دے گا ہاں کیا بات ہے گل میری ہوا تیسری لائن تے نگاہ راوے تجھ کو غازی ہنر بھی ایسا کر عطا دے گا ملتا ہے کیا بات ہے تواری حیاتی ہوئے زندہ و سلامت رہو راضی بیٹھے ہوئے نا بھائی مطمئن تھا بیٹھے ہوئے خوش تھا بیٹھے ہوئے نا جڑے سام گئے ہوئے ہاتھ کھڑا کرو نہ دیکھا ٹھیک ہے وہ آ کے ٹھیک ہے چلو نہیں کچھ آتے ہو خیر ستا جو پیون میں شو دے کو کیا آکھا
ਪੜੀਏ ਜੀ ਕਸੀਦਾ ਚੋਰ ਮੇਰਾ ਕਸੀਦਾ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਖੋਲੀ ਖੜਾ ਨਵੇਂ ਤੂੰ ਮੁਰਾਦ ਏ ਕਸੀਦਾ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਲਿਖਾ ਮੈਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇ ਬਸ਼ੀਰ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜ਼ਾਕਰ ਸ਼ੁਰੂ ਥੀ ਗਿਆ ਸਹੀ ਜ਼ਾਕਰ ਸ਼ੁਰੂ ਥਿਆ ਵਧਣ ਛੋੜੂ ਇੱਕ ਇਵੇਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾ ਇਵੇਂ ਕੋ ਪੰਜ ਸੱਤ ਮਜਲਸਾਂ ਦਾ ਬਸ ਸੋਚਿਆ ਮੈਂ ਕੋ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਪੜ੍ਹੂ ਕਸੀਦਾ ਪਹਿਲੇ ਲਿਖਾ ਵੇ ਤੇ ਹਰ ਜਹਾਂ ਤੇ ਇੱਕ ਬੜੀ ਪਜ਼ੀਰਾਈ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਤੇ ਕਸੀਦਾ ਕਮਾਲ ਲਿਖੋ ਸਾਦਾ ਕਸੀਦਾ ਹੈ ਸਰੇਕੀ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹੂ ਨਾ ਯਾਰ ਸਿਰ ਤਾਂ ਹਲਾਵੋ ਅੱਛਾ ਸਾਰੇ ਬੁਲੇਂਦੇ ਬੈਠੇ ਇੱਕ ਚਾਚਾ ਐਸਾ ਬੈਠੇ ਗੋਡਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹਲਾਇਆ ਵੀ ਚਲੋ ਤੂੰ ਗੋਡਾ ਹਲਾ ਮੈਂ ਕੋ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਤੇਰੇ ਚ ਜੀਂਦੇ ਜ਼ਾਤ ਖੁਦਾ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵਧਾਏ ਹੈ ਦਰ ਦੇ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਬਚੜੇ ਬਣਾਏ ਹੈ ਦਰ ਦੇ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਜੈ ਬਚੜੇ ਬਣਾਏ ਹੈ ਦਰ ਦੇ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਬਚੜੇ ਬਣਾਏ ਹੈ ਦਰ ਦੇ ਸਹੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਈ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਬੜੀ ਗੱਲ ਕੱਛੀ ਜੀ ਪੰਜਾ ਆ ਗਈ ਹੈ ਇਹ ਬਾਹਰ ਬਾਹਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਰਿਵਾਜ ਹੈ ਨਾ ਸਹੀ ਲੇਕਿਨ ਕਮਾਲ ਮਮਨੂਨ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਜ਼ਾਤ ਖੁਦਾ ਨੇ ਸ਼ਾਨ ਵਧਾਏ ਹੈ ਦਰ ਦੇ ਕੈਸੇ ਸ਼ਾਨ ਵਧਾਏ ਬਗੈਰ ਵਜ਼ਾਹਤ ਦੇ ਬਗੈਰ ਨਸਰ ਦੇ ਮਿਸਰਾ ਸਰਕਾਰ ਅਲੀਨ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਮੈਡਾ ਕਾਮਿਲ ਅਕਮਲ ਪੀਰੇ ਮੈਡਾ ਕਾਮਿਲ ਅਕਮਲ ਪੀਰੇ ਜੰਦੇ ਹੱਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੱਕ ਦੀਰੇ ਜੰਦੇ ਹੱਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੱਕ ਦੀਰੇ ਆਖੇ ਮਨ ਕੇ ਸਿਜ ਵੱਲ ਆਏ ਹੈ ਦਰ ਦੇ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਜੈ ਬਚੜੇ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਸੁਣਨ ਲੱਗ ਗਏ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਾਦੀ ਸ਼ਾਹੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਪਾਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਸਾਈ ਹਰ ਬੰਦੇ ਕੋ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਦੁਆ ਲਵਣੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਭਰਪੂਰ ਤਵੱਜੋ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸ਼ੇਰ ਇਸ ਤੋਂ ਹੀ ਉੱਚਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਆ ਗਏ ਜ਼ਾਕਿਰ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਜ਼ਾਕਿਰ ਗੁਲਾਮ ਅਬਾਸ ਮੂਹਲ ਭਾਈ ਸਮਰ ਅਬਾਸ ਡੁਮਰਾ ਇਹ ਵੀ ਆ ਗਏ ਚਾਚਾ ਸਖਾਵਤੀ ਬੈਠਾ ਤੇ ਮੈਂ ਹੀ ਮੁਕਣ ਵਾਲਾ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਸਾਈ ਬਸ ਮੁਕਾਵਣ ਵਾਲੇ ਆਏ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਸ਼ਬੇ ਹਿਜਰਤ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਛੋੜ ਦਿਓ ਹੋਰ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਸਾਈ ਸ਼ਬੇ ਹਿਜਰਤ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸੁੱਤੇ ਬਿਸਤਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਸਾਈ ਸੁੱਤੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਹੁਣ ਅਲਾਵਣਾ ਦੇਖਣਾ ਬਈ ਅਲੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੱਲਾ ਕੇ ਆਧਾ ਪੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਸਾਈ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਸਮਣੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਅਲੀ ਸੁੱਤਾ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਨੌਕਰ ਮਿਸਰੇ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਹੀ ਦਸਾਵਣ ਲੱਗਾ ਏ ਮੈਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਅਦਾ ਹੈ ਮਾਲਕ ਮੈਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਅਦਾ ਹੈ ਮਾਲਕ ਮੈਂ ਵਾਂਗੂ ਜਗ ਦਾ ਪਾਲਕ ਮੈਂ ਵਾਂਗੂ ਜਗ ਦਾ ਪਾਲਕ ਸ਼ਬ ਹਿਜਰਤ ਕੋ ਰੱਬ
حسن حسین جے بچڑے بڑھائے حیدر دے حسن حسین جے بچڑے بڑھائے حیدر دے نوکر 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 حسین جے بچڑے بڑھائے حیدر دے اچھا تُسا ولا ولا دے وے تے میں کو لالے طاہر دا احساس تھیندا اے پیچھے فتوا نہ لگ ونجے بھائی لمبا تھی گیا اے چلو مسائے والی چھٹی ٹھیک ہے نا سائیں مسائے والی چھٹی تے مصرا تھوا کو سناواں ٹھیک ہے نا سائیں پڑھیے جی مصرا چلو تھواری حیاتی ہوے لجپال علین مرتضی دی سخاوت دے رنگ دیکھن جو ایندی سخاوت دے رنگ کیسے ہیں ٹھیک ہے نا سائیں میں جوانیاں جی میں بھائی کیا بات ہے تیرے سنن تو میں صدقے نوکر سائیں نوکر اگلا مصرا سن لو میں دے پیر دا سلامت رہو بس دو یا ترے منٹ دی ڈپٹی تے ممبر اپنے بھیراواں دے بزرگ دے حوالے تے وقت بھیرا آوے ہاں
بسم اللہ الہی آمین میں واجب سمجھنا سرکار دا ذکر بسم اللہ کیا بات ہے وقاص جیندہ رہا میں تو زیادہ پھیرا ہے جس کو شک بھی نہیں ظاہر بھی تھی نا جو تو پھیرا ہے ویہا آویہا ممبر نبی تے باہر کیوں آوے آوے تے میں کو لینڈ کر ادھر گھنا دے وے مربے دے وے کارا کوٹھیاں دے وے حسن دے وے پتر دے وے صحت دے وے نا نا اس واسطے آوے جو آ کے اپنا حقیقی بیڑا وساوے میں بشیر ملانگ جدی ذاکرہ جدی شاعرہ میں کس واسطے سریندہ پیا سرکار نوں جیرے واسطے سریندہ پیا پہلی دعا تھواری نظر کچھی سائیں کیا بات ہے سائیں مجال گئے سائیں نوکر تھواری حیاتی مجال گئے جوانی امن مجال گئے وقت مجال گئے آوے ممبر نبی تے باہر مان کے باہر اگر دل نال اجازت ہوئے تو ٹائم مختصار ایک اور دعا چمنگا جیو باہر مان کیا کہنے سبھی کر علی ورے اوکھے بولیں دے نہیں بولیں دے پہنے میں بسم اللہ کرا اس ستر میں جی تپردہ سے گری آؤں گا لگ میں دے انہوں تھوڑی اکھا نم ہو گئی ہیں تے تھوڑی عقیدت نو کروڑا سلام ہے کیونکہ رومنہ جو چاہن دے وے میں قصیدہ دعا شروع کی تے تو رومنہ لگ گئے وے میں کنٹرول کی تیریاں تاکہ ایک نفضہ الدی ستر میں پیش چکرا چلو روان جو پائے گئے وے تیرے روان وستے یہی کا ستر بھی کافی تھی سی نوری در کو سین دے گھر کو نوری در کو سین دے گھر کو نوری در کو سین دے گھر کو آن کے آپ وسا وے آیا وے کیا بات ہے کیا بات ہے مولا تھوڑی ایک کوکا قبول کرے میں بسم اللہ کرا فقط ادھا منٹ ممبر اپنے بزرگ دے حوالے او میرا رحیم مولا او میرا کریم مولا ہن تا پردہ ہٹا ظہور فرما حکومت الہیہ دا قیام فرما مولا ول تیری منت کرے نا عدالت دی میں نے دیکھ رہے سائیں تیری منت کرے نا عدالت دی کرسی ولا عرفان عباس تیری عدالت عظمات یا ہکو مقدمہ دائر کریں دائے جھن کا جھل لئی خالی وال لئی جھن کا جھل لئی کیا بات ہے مجال گئے سہی مجال گئے سہی مجال گئے جھن کا جھل جھنکا جھل لئی خالے والے سیندہ
वाह भाई वाह, धियां दे पर्दे आउने सही, क्या बात है, मजाल गए सही। झिणका झल खाली वल मेरे बुजुर्ग इन्हां तो इजाजत घिन के एक मिसरा चपड़ा जो गिरिया बेबहा आंदा पिए बेतहाशा रोवन पै गए। इसे वास्ते मैं आदा इबादत मजीद वध वंजे। बशीर मलंग इंदी हम नाम है, इंदी सक्की पोत्री, इंदी नाम दी शरीका, मगर हुसैन दे वेले दी सत सालां दी ज़ईफा। समझ तो गए हो सोना, विछोले दी मालिक दा मिसरा सुने दा पिया, रोवे रज रज पेरे कज कज, रोवे रज रज पेरे कज कज, रोवे रज रज पेरे कज कज। ओ निखड़ी कुवीर मिला वे हावे, ऐलान एक और ही डेट है। बाबा जी